کے حج کی تیاریاں کرتے ہیں، اسی مناسبت سے ہم نے یہ موضوع رکھا ہے، کم از کم مسلمانوں کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ حج کس کس پر فرض ہے، کیونکہ عام طور پر ہم یہی سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہم پہ تو حج فرض نہیں ہے، ہم پہ تو نہیں ہے، میرے پاس تو پیسے نہیں ہیں، میرے پاس تو فرض نہیں ہے، میرے اوپر تو فرض نہیں ہے، لیکن کم از کم جو افراد ہیں مسلمان ان کو یہ تو پتا ہو کہ حج کس پر فرض ہے اور کس پر فرض نہیں ہے۔ جو مسلمان ہیں ان کو کم از کم اتنا تو پتا ہو کہ زکوٰۃ کس پر فرض ہے کس پر فرض نہیں ہے، ورنہ ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ سوچیں جی ہم پہ تو فرض نہیں ہے، اور ہو سکتا ہے فرض ہو گیا ہو اور خدا نہ خواستہ زندگی میں وہ حج کے بغیر رہ جائے۔ لہذا ارادہ یہ کیا تھا کہ ان ایام میں جب حج کے فارم بھرے جاتے ہیں، حج کے ایام آتے ہیں، ان دنوں میں بات کی جائے۔ سب سے پہلے نمبر پر حج کی فضیلت، سبحان اللہ، حج جو ہے یہ پلرز آف اسلام، ستونوں میں سے ایک ستون ہے، اور حج کی فضیلت میں فرمایا گیا کہ حج کیا کرو، کیونکہ حج گناہوں کو اس طرح دھو دیتا ہے جیسے پانی میل کو دھو دیتا ہے، حج گناہوں کو اس طرح دھو دیتا ہے جس طرح پانی میل کو دھو دیتا ہے۔ اور میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو نو ذوالحجۃ الحرام، نو ذوالحجۃ الحرام کو احرام کی حالت میں میدان عرفات پہنچا، وہ یقین کر لے کہ گناہوں سے ایسا پاک ہو گیا جیسے ماں کے پیٹ سے آج ہی پیدا ہوا ہے۔ تو تمام گناہوں کی معافی کا یہ ذریعہ ہے حج کرنا، اور واقعی اگر حج کے حوالے سے لوگوں کا ذہن بن جائے تو کمال ہے، کیا بات ہے مدینے کی، سبحان اللہ۔ میرے پیچھے پیچھے اسلامی بھائیوں، حضرت سیدنا امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک مرتبہ فرمایا کہ میں اپنے رب عز و جل سے حیا کرتا ہوں کہ اسے اس حال میں ملاقات کروں کہ اس کے پاک گھر یعنی کعبہ مشرفہ تک کبھی پیدل چل کر نہیں آیا۔ چنانچہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ 20 مرتبہ مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ حج کرنے کے لیے پیدل آئے۔ امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھا گیا کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے کعبہ مشرفہ کا طواف کیا، پھر مقام ابراہیم پر کھڑے ہو کر 2 رکعت نماز ادا کی، پھر اپنا رخسار مبارک مقام ابراہیم پر رکھ دیا اور زاروں قطار روتے ہوئے اس طرح مناجات کی، اے میرے رب، تیرا حقیر بندہ تیرے دروازے پر حاضر ہے، تیرا بھکاری تیرے دروازے پر حاضر ہے، تیرا مسکین بندہ تیرے دروازے پر حاضر ہے۔ انہی الفاظ کو بار بار دہراتے رہے اور روتے رہے۔ امام حسن مجتبی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نواسے، حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جگر گوشے، مولا مشکل کشا شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہزادے، آپ مقام ابراہیم پر اپنا رخسار رکھ کر روئے جا رہے ہیں، یا اللہ تیرا حقیر بندہ تیرے در پر حاضر ہے، تیرا بھکاری تیرے دروازے پر حاضر ہے، تیرا مسکین بندہ تیرے دروازے پر حاضر ہے۔ انہی الفاظ کو بار بار دہراتے رہے اور روتے رہے۔ پھر جب آپ واپس جانے لگے تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا گزر چند مسکینوں کے پاس سے ہوا۔ مسکین وہ ہوتے ہیں جن کے پاس ایک وقت کا کھانا ہو دوسرے وقت کا نہ ہو،
एक लिबास का जोड़ा हो दूसरा ना हो, एक जूते का जोड़ा हो दूसरा ना हो। जो बैठे सदके की रोटियों के टुकड़े खा रहे थे, आप रजी अल्लाह तआला अन्हो ने उनको सलाम किया तो उन्होंने आप रजी अल्लाह तआला अन्हो को खाने की दावत पेश की। मिस्कीन सदके की रोटियों के टुकड़े खा रहे थे और कौन गुजरा करीब से? नौजवाना ने जन्नत के सरदार इमाम हसन मुज्तबा रजी अल्लाह तआला ने, उन्होंने आपको खाने की दावत पेश की। अल्लाह अकबर। आप रजी अल्लाह तआला अन्हो उनकी दिलजोई के लिए उनके साथ बैठ गए और फरमाया, ये टुकड़े सदके के ना होते तो मैं आप हजरात के साथ खाने में जरूर शरीक हो जाता। सैयदों को सदका, सुभान अल्लाह। फरमाते ये सदके के ना होते तो मैं आपके साथ शामिल हो जाता और फिर खड़े होकर मेरे साथ घर चल दिए। चुनाचे मसाकीन भी आपके साथ चल दिए। आप रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इन्हें खाना खिलाया, लिबास पहनाया और खादमीन को हुक्म दिया कि इनको दराहिम दिरहम यानी माल पेश किया जाए। सुभान अल्लाह। हजरत इमाम हसन मुज्तबा रजी अल्लाह तआला अन्हु, आपने 20 मरतबा पैदल हज किया, 20 मरतबा, और मक्का मुकरमा में आजजी के साथ इंकिसारी के साथ बारगाह इलाही में जारो कतार रोते हुए अपने लिए भी दुआएं मांगी। सुभान अल्लाह। मेरे पीछे पीछे इस्लामी भाइयों, वाकई जिसे ये मुबारक सफर नसीब हो जाए वो बहुत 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 ज्यादा खुश नसीब है कि जिसे अल्लाह तबारक व तआला हज का सफर नसीब फरमाए। सुभान अल्लाह। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, आप इरशाद फरमाते हैं, हाजी अपने घर वालों में से 400 मुसलमानों की शफाअत करेगा। हाजी अपने घर वालों में से 400 मुसलमानों की शफाअत करेगा और गुनाहों से ऐसा निकल जाएगा जैसे उस दिन के माँ के पेट से पैदा हुआ। लिहाजा मेरे पीछे पीछे इस्लामी भाइयों, मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इसके बहुत ज्यादा फजाइल बयान फरमाए। एकाश एकाश कि हम इन मामलात को समझें और इन मामलात को देखें। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। मेरे पीछे पीछे इस्लामी भाइयों, वाकई हज का मौसम बहार है। एकाश कि अल्लाह तबारक व तआला हमें भी इसी साल हज की सआदत अता फरमा। आमीन। अल्लाह हमें शौक अता फरमा दे। आमीन। कि हम भी ख्वाहिश तो करें, दुआ तो करें, हिम्मत तो करें, हौसला तो करें, या अल्लाह हमें भी तो नसीब फरमा दे। और खुश नसीब है वो अफराद जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला ये सआदत अता फरमाता है। लिहाजा मेरे पीछे पीछे इस्लामी भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला अपने उन बंदों को वो खास मर्तबे अता फरमाता है जो अल्लाह तबारक व तआला के महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरे पीछे पीछे इस्लामी भाइयों, वाकई हज करना ये बहुत बड़ी सआदत की बात है। सल्लू अला हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही व बारक वसल्लम। सलातो व सलाम अलैका या सय्यदी या सय्यदी या मक्की या मदनी या अरबी या करसी या हाशमी या मुत्तलबी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। तुबू इलल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। सल्लू अला हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। तुबु इलल्लाह सल्लू अला हबीब सल्लल्लाहु तआला अला
حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بلی ہے، ایک انصاری نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت سراپۂ عظمت میں حاضر ہو کر عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، چند اشیاء کے متعلق آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے پوچھنے کے لیے میں حاضر خدمت ہوا ہوں، اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بیٹھ جاؤ۔ تھوڑی دیر میں قبیلہ سقیف سے بھی ایک شخص حاضر ہو کر عرض گزار ہوا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، چند اشیاء کے متعلق میں آپ سے پوچھنے کے لیے حاضر ہوا ہوں۔ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، انصاری تجھ پر سبقت لے گیا؟ تو انصاری صحابی نے عرض کیا، یہ شخص مسافر ہے اور مسافر زیادہ حقدار ہے، آپ اسی سے ابتدا فرمائیے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ثقفی کی طرف متوجہ ہو کر ارشاد فرمایا، اگر تم چاہو تو میں تمہیں بتا دوں کہ تم کیا پوچھنے آیا۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم چاہو تو میں تمہیں بتا دوں کہ تم کیا پوچھنے آئے ہو۔ اور اگر تم چاہو تو تم ہی سوال کرو، میں تمہیں جواب دیتا ہوں۔ اس نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں جو پوچھنے آیا ہوں آپ خود ہی فرما دیجئے، یہ تو میرے لیے زیادہ حیران کن ہے کہ آپ کو میں سوال پوچھنے آیا ہوں اور آپ مجھے فرما لیں کہ میں بتاتا ہوں۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ بتا دیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم مجھ سے رکوع و سجود اور نماز روزے کے متعلق پوچھنے آئے ہو۔ اس نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ بتانے میں کچھ بھی خطا نہ کی جو میرے دل میں تھی، میرے دل میں تھا کہ میں یہی پوچھوں گا، آپ نے یہی فرمایا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم رکوع کرو تو ہتھیلیوں کو گھٹنوں پہ رکھ کر انگلیوں کو کشادہ کرو، پھر اتنا ٹھہرو کہ ہر عضو اپنی جگہ قرار پالے، سجدہ کرتے وقت پیشانی کو اچھی طرح جماؤ، چونچ نہ مارو، اور دن کے اول و آخر میں نماز ادا کرو۔ عرض کی، یا نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر میں ان کے درمیان وقت پاؤں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تو اس وقت نماز پڑھ لو، ہر مہینے کی 13, 14, 15 تاریخ کا روزہ رکھو، رات کے پہلے حصے میں آرام، درمیانے حصے میں قیام، اور آخری حصے میں سو جاؤ۔ اگر درمیان میں آخر تک جاگتے رہو تو بھی نماز پڑھو۔ وہ ثقفی اٹھا اور چلا گیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم انصاری کی طرف متوجہ ہوئے اور اسے بھی ارشاد فرمایا، اگر تم چاہو تو میں تمہیں بتا دیتا ہوں کہ تم کیا پوچھنے آئے ہو، اگر تم چاہو تو تم ہی سوال کرو، میں جواب دیتا ہوں۔ اس نے عرض کی، یا نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں جو پوچھنے آیا ہوں وہ آپ خود ارشاد فرما دیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم پوچھنے یہ آئے ہو کہ حاجی کے لیے، حج کرنے والے کے لیے، حاجی کے لیے کیا اجر و ثواب ہے؟ جب وہ گھر سے نکلے وقوف عرفہ کا کیا ثواب ہے؟ رمی جمرات یعنی شیطان کو کنکریاں مارنے کا کیا اجر ہے؟ اور سر کا حل کروانے کا کیا اجر ہے؟ اور آخری طواف کرنے کا کیا ثواب ملے گا؟ تو اس نے عرض کی، قسم ہے اس کی جس نے آپ کو حق کے ساتھ قبول فرمایا، آپ نے میرے دل کی بات بتانے میں کوئی خطا نہیں کی، جو میں نے دل میں سوچا تھا وہی آپ نے بات بتائی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب حاجی گھر سے نکلتا ہے، حج کے ارادے سے گھر سے نکلتا ہے، اس کے ہر قدم کے عوض ایک نیکی لکھ دی جاتی ہے، ایک گناہ مٹا دیا جاتا ہے۔ وقوف عرفہ کے وقت اللہ عز و جل آسمان دنیا پر خاص تجلی فرما کر ارشاد فرماتا ہے، میرے غبار آلود اور پراکندہ سر بندوں کو دیکھو، گواہ ہو جاؤ میں نے ان کے گناہوں کو بخش دیا ہے، اگرچہ بارش کے قطروں اور ریت کے ذروں کے برابر ہو۔ اور جب وہ جمرات پر کنکریاں مارتا ہے
یعنی شیطان کو کنکریاں مارتا ہے تو کوئی نہیں جانتا کہ اس کا کیا اجر ہے، یہاں تک کہ روز قیامت اس کو پورا بدلہ دیا جائے گا، اور جب وہ آخری طواف کرتا ہے تو گناہوں سے ایسا پاک ہو جاتا ہے جیسے اس دن کے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے۔ سبحان اللہ، حضرت سیدنا شبلی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ حج کے دو حروف ہیں، پہلا ہا اور دوسرا جیم، ہا سے مراد حلم اور جیم سے مراد جرم۔ اس سے مراد یہ ہے گویا بندہ کہتا ہے اے میرے رب عز و جل، میں تیرے حلم اور تیری رحمت کی امید لے کر تیری بارگاہ میں اپنے جرم کے ساتھ حاضر ہوں، اگر تو بھی میرے جرم نہ بخشے گا تو مولا پھر میرے جرم کون بخشے گا؟ میرے پیچھے پیچھے اسلامی بھائیوں، واقعی واقعی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں بندے کی حاضری اور حج کرنا یہ بہت بڑی سعادت کی بات ہے۔ منقول ہے کہ تین قسم کے لوگوں کی دعا رد نہیں ہوتی، تین قسم کے لوگوں کی دعا رد نہیں ہوتی۔ نمبر ایک، روزہ دار یہاں تک کہ افطار کرے، روزہ دار کی دعا رد نہیں ہوتی یہاں تک کہ وہ افطار کرے۔ نمبر دو، مریض یہاں تک کہ وہ تندرست ہو جائے۔ نمبر تین، حج کرنے والا حاجی یہاں تک کہ وہ واپس آ جائے۔ لہذا میرے پیچھے پیچھے اسلامی بھائیوں، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی گئی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، کون سا عمل جو ہے وہ افضل ہے؟ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر ایمان لانا۔ عرض کی گئی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، پھر آپ نے ارشاد فرمایا، اللہ کی راہ میں جہاد کرنا۔ عرض کی گئی، پھر آپ نے ارشاد فرمایا، حج مبرور۔ سبحان اللہ، میرے پیچھے پیچھے اسلامی بھائیوں، بخاری اور مسلم کی حدیث پاک میں ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے حج کیا اور فحش کلام نہ کیا وہ گناہوں سے ایسا پاک ہو کے لوٹا جیسے اس دن کے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے۔ سبحان اللہ، میرے پیچھے پیچھے اسلامی بھائیوں، حدیث پاک میں آتا ہے کہ عمرے سے عمرے تک ان گناہوں کا کفارہ ہے جو درمیان میں ہوئے، اور حج مبرور کا ثواب تو جنت ہی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، میرے پیچھے پیچھے اسلامی بھائیوں، اے کاش کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہمیں یہ سفر نصیب ہو جائے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رمضان المبارک میں عمرہ میرے ساتھ حج کے برابر ہے۔ واہ، سبحان اللہ، میرے پیچھے پیچھے اسلامی بھائیوں، حضرت سیدنا وہب بن منبہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ توریت میں ہے کہ اللہ عز و جل بروز قیامت اپنے 7 لاکھ مقرب فرشتوں کو فرمائے گا، جن میں سے ہر ایک کے ہاتھ میں سونے کی زنجیر ہوگی۔ اللہ عز و جل فرمائے گا، جاؤ اور جا کر بیت اللہ یعنی خانہ کعبہ کو ان زنجیروں کے ساتھ باندھ کر میدان معاشر میں لے آؤ۔ فرشتے جائیں گے، زنجیروں سے باندھ کر کھینچیں گے، اور ایک فرشتہ پکارے گا، اے کعبہ اللہ چل، تو کعبہ مبارکہ کہے گا، میں نہیں چلوں گا جب تک میرا سوال پورا نہ ہو جائے۔ فضائے آسمانی سے ایک فرشتہ پکارے گا، تو سوال کر، تو کعبہ عرض کرے گا، اے اللہ عزوجل، تو میرے پڑوس میں دفن ہونے والے مومنین کے حق میں میری شفاعت قبول فرمائے۔ تو کعبہ شریف کو ایک آواز سنائی دے گی کہ میں نے تمہاری درخواست قبول فرما لی۔ حضرت سیدنا وہب بن منبہ رحمت اللہ تعالی فرماتے ہیں، پھر مکے کے مردوں کو اٹھایا جائے گا، جن کے چہرے سفید ہوں گے، وہ سب احرام کی حالت میں جمع ہو کر کعبہ کے گرد تلبیہ یعنی لبیک کہہ رہے ہوں گے،
پھر فرشتے کہیں گے اے کعبہ اب تو چل، تو وہ کعبہ کہے گا میں نہیں چلوں گا جب تک میری درخواست قبول نہ ہو جائے. تو فضائے آسمانی سے ایک فرشتہ پکارے گا، تو مانگ تجھے دیا جائے گا. تو کعبہ شریف کہے گا اے اللہ عزوجل، تیرے گناہگار بندے جو اکٹھے ہو کر دور دور سے گرد و غبار میں، دور دور سے غبار آلود ہو کر میرے پاس آئے، انہوں نے اپنے اہل و عیال اور احباب کو چھوڑا، انہوں نے فرما برداری اور زیارت کے شوق میں نکل کر تیرے حکم کے مطابق مناسک حج ادا کیے، تو میں تجھ سے سوال کرتا ہوں کہ ان کے حق میں میری شفاعت قبول فرما، ان کو قیامت کی گھبراہٹ سے عمل میں رکھ اور انہیں میرے گرد جمع فرما. تو ایک فرشتہ ندا دے گا کہ ان میں سے ایسے لوگ بھی ہوں گے جنہوں نے تیرے طواف کے بعد گناہوں کا ارتکاب کیا ہوگا اور ان پر اصرار کر کے اپنے اوپر جہنم واجب کر لی ہوگی. تو کعبہ عرض کرے گا اے اللہ عزوجل، میں تجھ سے ان گناہگاروں کے حق میں شفاعت کا سوال کرتا ہوں جن پر جہنم واجب ہو چکی ہے. تو اللہ عزوجل فرمائے گا میں نے ان کے حق میں تیری شفاعت قبول فرمائی. تو فرشتہ ندا کرے گا جس نے کعبۃ اللہ کی زیارت کی وہ لوگوں سے الگ ہو جائے. اللہ عزوجل ان سب کو کعبے کے گرد جمع فرمائے گا، ان کے چہرے سفید ہوں گے اور وہ جہنم سے بے خوف ہو کر کعبے کا طواف کرتے ہوئے تلبیہ کہیں گے. پھر فرشتہ پکارے گا اے کعبۃ اللہ اب تو چل، تو کعبۃ اللہ تلبیہ کہے گا لبیک اللہم لبیک، کہہ پڑتا ہوا کعبہ شریف چلے گا اور فرشتے اس کو کھینچ کر میدان محشر میں لے آئے گا. تو میرے پیچھے پیچھے اسلامی بھائیوں، قیامت کے دن کعبۃ اللہ شفاعت کرے گا ان لوگوں کی جن لوگوں نے اس کا طواف کیا ہوگا. تو سبحان اللہ، میرے پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، اللہ تبارک و تعالی ہمیں خانہ کعبہ کا طواف نصیب فرمائے. جو آج کا موضوع ہے حج کس کس پر فرض ہے، حج کے فضائل ہیں، اس لیے کہ ہمارے ملک میں ان دنوں میں حج کے فارم جمع ہوتے ہیں، تو لازمی بات ہے حج کے فضائل ان دنوں میں بیان کیے جائیں گے تو لوگ تیار ہوں گے کہ جناب ہم بھی حج کریں، ورنہ بعد میں بیان ہوں گے تو پھر لوگ کہیں گے جی لو جی ہم اگلے سال کریں گے حج. تو لہٰذا اس لیے یہاں دعوت اسلامی کے مدنی مرکز فیضان مدینہ جوہر ٹاؤن میں ایکسپو سینٹر کے سامنے جو آج جمعے کے لیے ہمارے اسلامی بھائی تشریف لائے ہیں، میری درخواست ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مغفرت نشان ہے جس نے حج کیا اور فحش کلامی نہ کی اور فسق نہ کیا تو وہ گناہوں سے پاک ہو کر ایسا لوٹا جیسے اس دن کے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے. سبحان اللہ، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو 9 ذوالحجۃ الحرام کو احرام کی حالت میں میدان عرفات پہ پہنچا وہ یقین کر لے کہ گناہوں سے ایسا پاک ہو گیا جیسے ماں کے پیٹ سے آج ہی پیدا ہوا ہے. تو سبحان اللہ، حج جو ہے یہ گناہوں کی معافی کا سبب ہے. اور میرے پیچھے پیچھے اسلامی بھائیوں، حقوق اللہ تو میدان عرفات میں معاف ہوتے ہیں، لیکن حقوق العباد کا قاعدہ کیا ہے؟ حقوق العباد کا قاعدہ یہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اصول عطا فرمایا ہے کہ جب تک بندہ معاف نہیں کرے گا رب تعالیٰ بھی معاف نہیں کرے گا. لہذا اب حج کرنے والا جب حج میں گیا تو میدان عرفات میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے سارے حقوق اللہ معاف فرما دے گا، اور جب وہ میدان مزدلفہ میں آئے گا تو اس رات کو کہا گیا کہ یہ رات جو ہے یہ لیلۃ القدر سے بھی افضل ہے حاجی کے حق میں. حاجی کے حق میں لیلۃ القدر سے بھی افضل ہے، کیوں؟ اس رات میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے حقوق العباد بھی معاف فرمائے گا. اب حقوق العباد کی معافی کا طریقہ کیا ہے؟ کہ جب تک بندہ معاف نہیں کرے گا، تو لہذا حاجی سے وعدہ کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن ان بندوں کو بلائے گا جس کے ان کے ساتھ معاملات ہیں، اس سے کوتاہیاں ہوئیں، اس سے غلطیاں ہوئیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بلائے گا اور ارشاد فرمائے گا کہ میرے اس بندے کو معاف کر دو، بتاؤ تمہیں کیا چاہیے.
اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن ان بندوں کو راضی کر دے گا۔ لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ کرے کہ ہمیں حج کی سعادت مل جائے۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یوم عرفہ سے زیادہ کسی دن جہنمیوں کو آزاد نہیں کیا جاتا، اور اللہ عز و جل قریب یعنی اپنی رحمت کے ساتھ متوجہ ہوتا ہے اور فرشتوں کے سامنے فخر کرتا ہے اور استشار فرماتا ہے کہ میرے بندے کیا چاہتے ہیں۔ فرشتے عرض کرتے ہیں، یا اللہ یہ عفو و مغفرت چاہتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرماتا ہے، اے فرشتوں گواہ ہو جاؤ، میں نے ان سب کو بخش دیا اور ان سے سب سے درگزر کیا۔ سبحان اللہ۔ میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہمیں خطبہ ارشاد فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا، اے لوگو، اللہ عز و جل نے تم پر حج فرض کیا، بس تم حج کرو۔ اور ایک شخص نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، کیا ہر سال؟ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے خاموشی اختیار فرمائی۔ اس نے پھر عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، کیا ہر سال؟ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے ارشاد فرمایا، نہیں، اگر میں ہاں کہہ دیتا تو ہر سال واجب ہو جاتا، اگر ہر سال واجب ہو جاتا تو تم استطاعت نہ رکھتے۔ لہذا مسلمان پر، صاحب استطاعت پر زندگی میں ایک مرتبہ حج جو ہے وہ کیا ہے؟ فرض ہے۔ زندگی میں ایک مرتبہ صاحب استطاعت پر حج فرض ہے۔ لہذا حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ شہنشاہ مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان مغفرت نشان ہے، حج اور عمرہ ادا کرنے والے اللہ عز و جل کا گروہ ہے، اگر وہ کوئی دعا کرے تو اللہ عز و جل قبول فرماتا ہے، اور اگر وہ مغفرت طلب کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بخش دیتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ لہذا میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہمیں حج کرنے کی ترغیب ارشاد فرما رہے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام والسلام، جنہوں نے کعبہ مشرفہ کو تعمیر فرمایا، کعبے کی تعمیر سب سے پہلے حضرت آدم علیہ نبی علیہ السلام والسلام نے کی۔ جب حضرت آدم علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے تو آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے تنہائی کی عرض کیا، مولا تنہائی ہے، اس دنیا میں وحشت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، میرا گھر بناؤ۔ پھر فرشتوں کے ساتھ مل کر آدم علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر یعنی کعبہ مشرفہ تعمیر کیا۔ پھر جب طوفان نوح آیا، حضرت نوح علیہ السلام کے دور میں طوفان آیا، کعبہ مشرفہ کو اٹھا لیا گیا چوتھے آسمان پر، اور جو جنتی پتھر حجر اسود، اس کو حضرت جبریل امین علیہ السلام یہ جبل ابو قبیس پر چھوڑا ہے، پہاڑ پر چھوڑا ہے، اور اس کے بعد پھر وہ کعبے کا نام و نشان ختم ہوا وہاں سے طوفان نوح کے دور میں۔ پھر ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، میرا گھر تعمیر کرو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے عرض کیا، مولا کتنا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یہ بادل جہاں سایہ کرے گا، جتنا سایہ کرے گا، نہ اس سے کم نہ اس سے زیادہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بادل بھیجا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ مل کر اللہ کے رب گھر کی تعمیر کی۔ خود ہمارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ